अम्मा पारा में सूरह बुरूज में सबक चल रहा है और यहाँ तक हो चुका है और आज यहाँ से आगे पढ़ना सीखेंगे। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن यहां पर गुन्ना करेंगे इन इस तरह إن الذين ये जाल है तो जाल को बारीकी के साथ लवीना और खींच कर पढ़ेंगे इसे थोड़ा लवीना फतनुल फतनुल ये वाव और ये दोनों अलिफ को नहीं पढ़ा जा रहा नून को लाम से मिलाकर पढ़ते हैं फतनुल फतनुल मुमिनीना मु यहाँ पर झटका लगा के पढ़ेंगे मुमिनीना मुमिनीना والمؤمناتي यहाँ पर भी झटका लगेगा والمؤمناتي ثم ثم سا है और मीम मुशद्दद है तो गुन्ना करेंगे ثم इस तरह ثم لم يتوبوا يتوبوا توبوا दोनों को खींच रहे يتوبوا فلهم فلهم عذاب جهنم عذاب ذال کو باریکی کے ساتھ عذاب جهنم یہاں پر بھی نون میں غنہ کر رہے ہیں جهنم ولهم عذاب الحريق را کو باریک پڑھیں گے اور ہا کو حلق صدا کریں گے قاف کو پور پڑھنا ہے اور قلقلہ کرنا ہے حریق حريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار إن نون مشدد غنّا یہاں پر بھی کریں گے إن الذين آمنوا وعملوس لام کو صاد سے ملا کر واو اور یہ دو الف اور یہ لام یہ سب پہ کوئی حرکت نہیں ہے اس کو نہیں پڑھا جا رہا ہے وعملوس صالحات صاد کو موٹا کر کے صالحات لہم جنات نون میں غنہ کر رہے ہیں تن میں اخفا ہوتا ہے اس طرح تج جیم میں پلکلا تج اس طرح تجری من تحتها من اخفا کر کے انہار راکو پور پڑھ رہے ہیں اور یہاں پر دیکھیں پانچ ہے جو بنا ہوا اس کو آیت کوفی کہتے ہیں یہ آیت کے حکم ہے اور اس کے اوپر تا ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ یہ جو اس طرح سے بنا رہتا ہے تو اس کے سائیڈ میں کچھ علامتیں لگی ہوتی ہیں تو یہاں پر کوئی علامت نہیں لکھی ہوئی ہے قرآن میں
ہوگا شاید، یہ اما پا رہا ہے تو اس وجہ سے کوئی علامت یہاں پر نہیں ہے، تو علامت لکھے رہتی جیسے وقف النبی یہ اس طرح سے لکھا ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر وقف کرتے تھے، تو اس طرح کی کچھ لکھا ہوتا ہے، تو یہاں پر ٹھہرنا ہے جی. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. ذلك الذال کو باریکی کے ساتھ، ذلك الفوز الفوز کبیر، را کو باریک پڑھیں گے، کبیر زیادہ کھینچ کے رکیں گے یہاں پر. ذلك الفوز الكبير ان بطش ربك لشديد. ان نور مشدد ہے تو غنہ ہوگا، ان بطش تو کو پور پڑھنا ہے اور قلقلہ بھی کرنا ہے، بطو بطو آواز ٹکرائے گی، بطش ربك ربك را کو پور پڑھ رہے ہیں، ربك لشدید کہ دال میں قلقلہ دید اور زیادہ کھینچیں گے، لشدید اس طرح. ان بطش ربك لشديد انه هو يبدئ ويعيد. ان یہاں پر بھی نون میں غنہ ہوگا، انه هو کو کھینچیں گے، هو يبدئ با میں قلقلہ، یوب یوب اس طرح، دیو یہ حمزہ پیش او ہے، یا کے اوپر حمزہ ہے تو اسے حمزہ ہی پڑھا جائے گا، یوب دی او و یو عید دال میں یہاں پر بھی کھینچیں گے، یہاں پر و یو عید اس طرح. انہ ہو یوب دی او و یو عید و ہو الغفور الودود. و ہو غفور الغین کو پور پڑھتے ہیں، غفور ال را کو بھی پور، غفور الودود ودود یہ کھینچ کر دال میں قلقلہ کرتے ہیں، وہو الغفور الودود ذو العرش المجید. ذل دیکھیے واو کو نہیں پڑھنا ہے، ذال کو لام کے ساتھ ملا کر ذل ذو العرش العرش المجید دال میں قلقلہ کریں گے، مجید ذو العرش المجید فعال لما يريد. فع عين کو فعال لل یہ لل پڑھیں گے، فعال لما يريد را کو باریک اور دال میں قلقلہ کرتے ہیں، یرید فعال لما یرید. هل اتاك حديث الجنود. هل اتاك اتاك حديث الحديث الجنود. دیکھیے سب جگہ آخر میں قلقلہ ہو رہا ہے، جنود. هل اتاك حديث الجنود فرعون وثمود. فرعون را کو باریک، فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب. بل الذين الذين كفروا را کو پور پڑھتے ہیں، كفروا في تكذيب في کو کھینچ کر، في تكذيب زال کو باریکی کے ساتھ اور قلقلہ ہو رہا سب جگہ، تکذیب
بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. والله الله کو پور پڑھیں گے. واو بھی دیکھیے تشدید ہے, یہ تشدید کو یہ پیچھے سے جب ملا کر پڑھیں گے تب یہ تشدید پڑھی جائے گی. اگر یہیں سے پڑھنا شروع کریں گے تو وہ تشدید کو نہیں پڑھی جائے گی. واللہ, اللہ کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں, واللہ میوں, یہاں پر میوں اس طرح میوں ور را کو پور پڑھیں گے, ورائہم ہم اس طرح محیط محیط تو کو موٹا کر کے قلقلہ, والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد بل هو قر قاف کو موٹا کر کے را کو بھی قرآن نم غنہ کریں گے نم مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ في وكيتين لوح مم غنا محفوظ آخر میں غا ہے تو پور کر کے پڑھیں گے محفوظ في لوح محفوظ